बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज की जो इस्लामिक कहानी हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो है मलकुल मौत। जैसे कि ये एक इस्लामिक इन्फॉर्मेशन है जो हर मुसलमान को मालूम होनी चाहिए, तो उसके लिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। और ये इन्फॉर्मेशन यकीनन आपको आज की वीडियो के अंदर सारी ही पसंद आएगी और आपकी नॉलेज में इस्लामिक रिलेटेड सवालात और जवाबात का इजाफा होगा। अल्लाह और उसके रसूल और आखिरत पर ईमान लाने के बाद रिश्तों पर ईमान रखना इस्लाम की बुनियादी अकायद में से एक है। रिश्तों पर ईमान लाने से मुराद ये माना है कि वो अल्लाह की एक मखलूक है। तमाम फरिश्ते नूर से पैदा हुए हैं और वो हमारी नज़रों से गायब हैं और हमेशा अल्लाह के हुक्म के मुंतज़िर रहते हैं। नेज़ फरिश्ते मासूम होते हैं, ये अल्लाह की नाफरमानी और गुनाह नहीं करते। इन फरिश्तों में कुछ अल्लाह की इबादत ता क़यामत मशगूल रहते हैं, कुछ वही इलाही पहुंचाते हैं, कुछ दिन रात मौसम और बारिश वगैरह के काम सर अंजाम देते हैं। अल्लाह के इन ही मुकर्रब फरिश्तों में एक फरिश्ता इज़राइल अलैहिस्सलाम है, जिन्हें रूह कब्ज़ करने यानी लोगों की जान निकालने का काम सौंपा गया है। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को फरिश्ते अजल और मलकुल मौत भी कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में मलकुल मौत का जिक्र कुछ यूं किया है, कह दीजिए कि मौत का फरिश्ता जो तुम पर मुकर्रर किया गया है तमाम रूहें कब्ज़ करता है, फिर तुम अपने रब की तरफ लौटने जाओगे। दरअसल इज़राइल अलैहिस्सलाम अरबानी लफ्ज़ है। ईज़ा के मानी बंदा और एल के मानी खुदा है, यानी इज़राइल अलैहिस्सलाम खुदा के बंदे को कहते हैं, जिसे कुरान मजीद में मलकुल मौत का नाम दिया गया है। रवायतों के मुताबिक जब अल्लाह ने चाहा कि आदम अलैहिस्सलाम की तहकीक करें तो फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि ज़मीन से खाक लेकर आए, लेकिन ज़मीन ने इन फरिश्तों को कसम देकर वापस भेज दिया। आखिरकार इज़राइल अलैहिस्सलाम इस काम पर कादिर हुए और ज़मीन की मिट्टी लाने में कामयाब हुए। लिहाजा इसी वजह से अल्लाह ने तमाम जिंदा मखलूक की रूह कब्ज़ करने का काम इनके ज़िम्मे मलकुल मौत को दे दिया। अल्लाह ने हुक्म दिया कि ए मलकुल मौत, तुझे औलाद आदम की रूह कब्ज़ करने पर मामूल करता हूँ ताकि तू किसी पर रहम न खाए और माँ की गोद में मौजूद शेर और बच्चा तक किसी की रूह को कब्ज़ कर सके। मलकुल मौत ने अर्ज किया, ए अल्लाह, तूने मुझे ये खौफनाक और दर्दनाक अमल क्यों सौंपा है कि इसकी वजह से मखलूकात में से मुझे कोई मोहब्बत नहीं करेगा। तो जवाब मिला कि कोई भी किसी को ये नहीं कहेगा कि फलां शख्स इज़राइल अलैहिस्सलाम की वजह से मरा है, बल्कि वो बीमारी और हादसात को मौत की वजह करार देंगे। रवायतों के मुताबिक हज़रत आदम से लेकर एक क़यामत तक आने वाले हर इंसान की रूह कब्ज़ करने की जिम्मेदारी मलकुल मौत को दी गई है, जबकि इस काम के लिए फरिश्तों का एक लश्कर भी आपके साथ रहता है। जो फरिश्ते इंसान को मौत देने आते हैं वही इंसान की मौत का वक्त भी लिख देते हैं, और जब किसी शख्स की मौत का वक्त आता है तो वो इसकी मलकुल मौत के हवाले कर देते हैं। हज़रत इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि मलकुल मौत तमाम अहले ज़मीन को मौत देते हैं और इनको तमाम बनी आदम पर मुसल्लत कर दिया गया है। जब वो किसी पाक नफ्स को कब्ज़ करते हैं तो इसकी रूह मलाइका रहमत के सुपुर्द कर देते हैं, और जब कोई खबीस रूह कब्ज़ करते हैं तो वो मलाइका अजाब के हवाले कर देते हैं। दिन में 3 मरतबा लोगों के चेहरे देखते हैं। जिसकी उम्र पूरी हो जाती है
اور جس کا رزق دنیا سے ختم ہو جاتا ہے، آپ اس کی روح قبض کر لیتے ہیں۔ جب بندے کی روح قبض ہوتی ہے اور اس کی گھر والے رونا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں تو مالک الموت فرماتے ہیں، میں تو یہاں تب تک آؤں گا کہ تم میں سے کوئی باقی نہ بچے گا۔ اگر مالک ملک کو کی اس وقت دیکھ لیں لوگ تو ان کی باتوں کو سن لیں تو میت کو بھول کر خود اپنے آپ پر رونے لگ جائیں۔ باوجود اس کے کہ مالک الموت ایک فرشتہ ہے، ان کی ظاہری شکل و صورت اور حلیہ نہایت ہی خوفناک اور عجیب و غریب ہے، یہاں تک کہ مضبوط سے مضبوط جگر رکھنے والا شخص بھی اگر آپ کو دیکھ لے تو خوف کے مارے آدھی جان نکل جائے۔ اللہ اس کے متعلق حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملاقات جب مالک الموت سے ہوئی تو آپ نے ان سے سوال کیا، اے مالک الموت، آپ مجھے وہ صورت دکھائیں جس میں آپ کفار کی روح کو قبض کرتے ہیں۔ تو مالک الموت نے کہا کہ یہ آپ کی طاقت سے باہر ہے، لیکن آپ کے اصرار پر انہوں نے وہ صورت دکھانی شروع کی اور فرمایا، آپ اپنا منہ موڑ لیجئے۔ جب مالک الموت اپنی اصلی صورت میں نمودار ہوئے اور آپ نے انہیں دیکھا تو وہ ایک سیاہ شخص تھے جن کے سر میں آگ کے شعلے نکل رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام پر غشی طائر ہوئی۔ جب ہوش آیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اگر کافر کو محض آپ کی شکل ہی دیکھنے کی تکلیف برداشت کرنی پڑ رہے تو یہ بہت بڑی تکلیف ہے۔ اب ذرا یہ بتائیں کہ مومن کی روح کس قلب میں ہو کر آپ نکالتے ہیں؟ مالک الموت نے کہا، ذرا منہ پھیریں۔ آپ علیہ السلام نے منہ پھیرا کر جو دیکھا تو آپ کے سامنے ایک حسین نوجوان تھا جس کا جسم مہک رہا تھا، جس کے کپڑے سفید تھے۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر مومن کو صرف آپ کا دیدار کی دولت دی جائے تو یہ کافی ہے۔ ملک الموت کے خوف و دہشت کا یہ عالم ہے کہ نہ صرف جن و انسان بلکہ فرشتے بھی آپ سے اس طرح ڈرتے ہیں جیسے انسان شہر کو دیکھ کر ڈرتا ہے۔ ہر زیر و جن و انس کی روح کو قبض کرنے والے مالک الموت کو کیسے موت آئے گی؟ یہ بھی ایک دلچسپ واقعہ ہوگا۔ روایتوں کے مطابق روز محشر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہر نفس مر جائے گا، تمام جن اور انسان کو موت آ جائے گی، پھر اللہ عرش کے فرشتوں کو بھی مار دے گا، پھر حضرت جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل علیہ السلام بھی اللہ کے حکم سے مر جائیں گے اور صرف اللہ کی ذات باقی بچے گی اور نیچے صرف ملک الموت باقی بچ جائیں گے۔ اب اللہ پوچھے گا، بتاؤ کون باقی ہے؟ اسرائیل علیہ السلام کہیں گے، اوپر تو باقی ہے، نیچے تیرا غلام باقی ہے۔ اللہ کے حکم ہوگا، تو بھی مر جا، اور اس طرح تمام مخلوق کی روح قبض کرنے والے کی روح کو خود اللہ قبض فرمائے گا۔ مالک الموت ایسے چیخ ماریں گے کہ اگر اس وقت کوئی انسان ہوتا تو اس کا کلیجہ پھٹ جاتا۔ جب اللہ سب کو موت دے دے گا تو فرمائے گا، کوئی میرا شریک ہے جو میرے مقابلہ آئے؟ آج صرف میں ہی بادشاہ ہوں، زمین کے وہ بادشاہ آج کہاں چلے گئے؟ آج صرف میری بادشاہت و شناخت ہے۔ ملک الموت یہ روح قبض کرنے والا فرشتے کا ذکر میں صرف اسلام بلکہ دوسری ابراہیمی اور غیر ابراہیمی مذاہب میں بھی موجود ہے۔ یہودیت میں اسماعیل نامی فرشتے کو موت کا فرشتہ قرار دیا جاتا ہے، جس کا ذکر کتاب حج اور حنوک کی صحیفے میں موجود ہے۔ اسماعیل کو اسمان سے دھتکارے گئے فرشتوں یعنی فائنل انجلز میں شمار کیا جاتا ہے، جبکہ عیسائیت میں ارکِ انجیل مائیکل کو انجیل آف ڈیتھ کا درجہ دیا گیا ہے، جس کا ذکر کتاب پیدائش میں موجود ہے، اور ایک انجیل مائیکل کو فرشتوں کے لشکر کا لیڈر مانا گیا ہے، اور صحیفیوں کے مطابق مسیح کے ماننے والوں کی روحوں کو بھی مائیکل ہی قبض کرتے ہیں اور انہیں جنت لے جاتے ہیں، اور اسی طرح قدیم مصری اور رامی موت کے فرشتوں کو ڈوما کا نام دیتے ہیں، جبکہ فونی کی سمیری اور کنانی اقوام موت کے فرشتوں کو معوذ کہا کرتے تھے، جسے ان کے دوتا بال نے لوگوں پر مسلط کیا تھا۔ جبکہ زرتشتی اور یزیدی مذاہب میں موت کے دو فرشتوں کا ذکر ملتا ہے جنہیں ناصر الدین اور سجاد الدین کہا جاتا ہے، جنہیں ہاتھ میں ایک ہتھیار کے ساتھ ظاہر کیا جاتا ہے۔ وہی ہند دھرم میں یمراج نامی دوتوں کو موت دینے والا مانا گیا ہے، جسے نرک یعنی دوزخ کا دیوتا کہا جاتا ہے۔ یمراج کو اپنی جمالی اور جلالی صورت کے ساتھ بھینس پر سوار دکھایا گیا ہے۔
جمراتی کا ذکر ہندو مت کی صحیفوں گروپوں پرانوں میں ملتا ہے، جن کے مطابق موت کے بعد ہر شخص کی روح کو یمراج املک نامی مقام پر لے جاتے ہیں، جہاں اس کے کرموں کے مطابق اسے سزا یا جزا ملتی ہے۔ چنانچہ اسلام کے علاوہ موت کے فرشتوں کو تقریباً ہر مذاہب میں دیوتا مانا گیا ہے اور باقاعدہ اس کی پوجا یا عبادت کی جاتی ہے، لیکن اسلام عقائد کے مطابق ملک الموت دوسرے فرشتوں کی طرح ہی اللہ کے فرماندار اور حکم ماننے والے مخلوق ہے، جنہیں روز قیامت خود موت کا مزہ چکھنا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو موت سے پہلے موت کی تیاری